डॉक्टर एलिस सिल्वर ने अपनी किताब ह्यूमंस आर नॉट फ्रॉम अर्थ में तहलका खेज दावा किया है कि इंसान इस सैयारे जमीन का असल रिहायशी नहीं है, बल्कि इसे किसी दूसरे सैयारे पर तख्लीक किया गया और किसी वजह से इसे इसके असल सैयारे से इसके मौजूदा रिहायशी सैयारे यानी जमीन पर भेज दिया गया या फेंक दिया गया। डॉक्टर एलिस, जो कि एक साइंसदान, मुहक्किक, मुसन्निफ और अमेरिका के नामवर इकोलॉजिस्ट हैं, उनकी किताब में उनके इन अल्फाज पर गौर कीजिए। जहन में रहे कि ये अल्फाज एक साइंसदान के हैं जो किसी मजहब पर यकीन नहीं रखता। इनका कहना है कि इंसान जिस माहौल में पहली बार तख्लीक किया गया और जहां वो रहता रहा है, वो सैयारा, वो जगह इस कदर आरामदेह और पुरसुकून और मुनासिब माहौल वाली थी जिसे वीवीआईपी कहा जा सकता है। वहाँ पर इंसान बहुत ही नर्मो नाजुक माहौल में रहता था। इसकी नाजुक मिजाजी और आराम परस्त तबीयत से मालूम होता है कि इसे अपनी रोटी रोजी के लिए कुछ भी तरद्दुद नहीं करना पड़ता था। ये कोई बहुत ही लाडली मखलूक थी जिसे इतनी लग्जरियस लाइफ मुयस्सर थी। वो माहौल ऐसा था जहाँ सर्दी और गर्मी के बजाय मुसलसल बहार जैसा मौसम रहता था और वहाँ सूरज जैसे खतरनाक सितारे की धूप और अल्ट्रा वायलेट शुआएं बिल्कुल नहीं थी जो इसकी बर्दाश्त से बाहर और तकलीफदेह होती हैं। तभी इस मखलूक यानी इंसान से कोई गलती हुई। इसको किसी गलती की वजह से उस आरामदेह और अय्याशी के माहौल से निकाल कर यहाँ फेंक दिया गया। जिसने इंसान को उस सैयारे से निकाला, लगता है कि वो कोई इंतहाई ताकतवर हस्ती थी जिसके कंट्रोल में सैयारों सितारों का निजाम भी था। वो जिसे चाहता, जिस सैयारे पर चाहता, सजा या जजा के तौर पर किसी भी तरह भिजवा सकता था। वो मखलूकात को पैदा करने पर भी कादिर था। डॉक्टर सिल्वर का कहना है कि मुमकिन है जमीन किसी ऐसी जगह की मानिंद थी जिसे जेल करार दिया जा सकता है, जहां सिर्फ मुजरिमों को सजा के तौर पर भेजा जाता हो, क्योंकि जमीन की शक्ल काला पानी जेल की तरह है, खुश्की के एक ऐसे टुकड़े की शक्ल जिसके चारों तरफ समंदर ही समंदर है। वहां इंसान को भेज दिया गया। डॉक्टर सिल्वर एक साइंटिस्ट है जो सिर्फ मुशाहिदात के नताइज हासिल करने के बाद ही राय कायम करता है। उनकी किताब में साइंसी दलाइल का एक अंबार है जिनसे इनकार मुमकिन नहीं। उनके दलाइल की बड़ी बुनियाद जिन पॉइंट्स पर है, उनमें से चंद एक मुंदरजा झेल हैं। नंबर 1, जमीन की कशिश शकल और जहां से इंसान आया है उस जगह की कशिश शकल में बहुत ज्यादा फर्क है। जिस सैयारे से इंसान आया है वहां की ग्रेविटी जमीन से बहुत कम थी, जिसकी वजह से इंसान के लिए चलना फिरना, बोझ उठाना वगैरह बहुत आसान था। इसीलिए इंसान के अंदर कमर दर्द की शिकायत ज्यादातर ग्रेविटी की वजह से है, क्योंकि यहाँ रहने वाली तमाम मखलूक की रीढ़ की हड्डी जमीन के पैरेलल पाई जाती है, जबकि इंसान वो वाहिद मखलूक है जिसकी रीढ़ की हड्डी यानी कमर जमीन से 90 दर्जे के जाविये पर है। नंबर 2, इंसान में जितने दायमी अमराज पाए जाते हैं वो बाकी किसी एक भी मखलूक में नहीं। डॉक्टर एलिस लिखता है कि आप इस रूए जमीन पर एक भी ऐसा इंसान दिखा दीजिए जिसे कोई एक भी बीमारी न हो, तो मैं अपने दावे से दस्तबरदार हो सकता हूँ, जबकि मैं आपको हर जानवर के बारे में बता सकता हूँ कि वो वक्ती और आर्जी बीमारियों को छोड़कर किसी एक भी मरज में एक भी जानवर गिरफ्तार नहीं मिलेगा। नंबर 3, एक भी इंसान ज्यादा देर तक धूप में बैठना बर्दाश्त नहीं कर सकता, बल्कि कुछ ही देर बाद उसको चक्कर आने लगते हैं और वो सन स्ट्रोक का शिकार हो सकता है, जबकि जानवरों में ऐसा कोई इशू नहीं है। महीनों धूप में रहने के बावजूद जानवर ना तो किसी जल्दी बीमारी का शिकार होते हैं और ना ही किसी और तरह के मरज में मुब्तला होते हैं जिसका ताल्लुक सूरज की तेज शुआओं या धूप से हो। नंबर 4, हर इंसान यही महसूस करता है और हर वक्त उसे एहसास रहता है कि उसका घर इस सैयारे पर नहीं। कभी कभी उस पर बिला वजह ऐसी उदासी तारी हो जाती है जैसी किसी परदेश में रहने वाले पर होती है, चाहे वो बेशक अपने घर में अपने करीबी खूनी रिश्तेदारों के पास ही क्यों न बैठा हो। नंबर 5, जमीन पर रहने वाली तमाम मखलूकात का टेम्परेचर ऑटोमेटिक तरीके से हर सेकंड के बाद रेगुलेट होता रहता है। यानी अगर सख्त और तेज धूप है तो उनके जिस्म का दर्जा हरारत खुदकार तरीके से रेगुलेट हो जाएगा, जबकि उसी वक्त अगर बादल आ जाते हैं तो उनके जिस्म का टेम्परेचर साए के मुताबिक हो जाएगा, जबकि इंसान का ऐसा कोई सिस्टम नहीं, बल्कि इंसान बदलते मौसम और माहौल के साथ बीमार होने लगता है। मौसमी बुखार का लफ्ज सिर्फ इंसानों में ही पाया जाता है। नंबर 6,
انسان اس سیارے پر پائے جانے والے دوسرے جانداروں سے بہت مختلف ہے۔ اس کا ڈی این اے اور جینز کی تعداد اس سیارہ زمین پر پائے جانے والے دوسرے تمام جانداروں سے بہت مختلف اور کہیں زیادہ ہے۔ نمبر 7، زمین کے اصل رہائشی یعنی جانوروں کو اپنی غذا حاصل کرنا اور اسے کھانا مشکل نہیں۔ وہ ہر غذا ڈائریکٹ کھاتے ہیں، جبکہ انسان کو اپنی غذا کے چند لقمے حاصل کرنے کے لیے ہزاروں جتن کرنے پڑتے ہیں۔ پہلے چیزوں کو پکا کر نرم کرنا پڑتا ہے، پھر اس کے معدے اور جسم کے مطابق وہ غذا استعمال کے قابل ہوتی ہے۔ اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ انسان زمین کا رہنے والا نہیں ہے۔ جب یہ اپنے اصل سیارے پر تھا تو وہاں اسے کھانا پکانے کا جھنجٹ نہیں اٹھانا پڑتا تھا، بلکہ ہر چیز کو ڈائریکٹ غذا کے لیے استعمال کیا جا سکتا تھا۔ مزید یہ کہ یہ اکیلا 2 پاؤں پر چلنے والا ہے، جو اس کے یہاں ایلین ہونے کی نشانی ہے۔ نمبر 8، انسان کو زمین پر رہنے کے لیے بہت نرم و گداز بستر کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ زمین کے اصل باسیوں یعنی جانوروں کو اس طرح کے نرم بستر کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ اس چیز کی علامت ہے کہ انسان کے اصل سیارے پر سونے اور آرام کرنے کی جگہ انتہائی نرم و نازک تھی، جو اس کے جسم کی نازکی کے مطابق تھی۔ نمبر 9، انسان زمین کے سب باسیوں سے بالکل الگ ہے، لہٰذا یہ یہاں پہ کسی بھی جانور، بندر یا چمپینزی وغیرہ کی ارتقائی شکل نہیں ہے، بلکہ اسے کسی اور سیارے سے زمین پر کوئی اور مخلوق لا کر پھینک گئی ہے۔ انسان کو جس اصل سیارے پر تخلیق کیا گیا تھا وہاں زمین جیسا ماحول نہیں تھا۔ اس کی نرم و نازک جلد جو زمین کے سورج کی دھوپ میں جھلس کر سیاہ ہو جاتی ہے، اس کے پیدائشی سیارے کے مطابق بالکل مناسب بنائی گئی تھی۔ یہ اتنا نازک مزاج تھا کہ زمین پر آنے کے بعد بھی اپنی نازک مزاجی کے مطابق ماحول پیدا کرنے کی کوشش میں رہتا ہے۔ جس طرح اسے اپنے سیارے پر آرام دہ اور پرتعیش بستر پر سونے کی عادت تھی، وہ زمین پر آنے کے بعد بھی اسی کے لیے اب بھی کوشش کرتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ آرام دہ زندگی گزار سکے۔ جیسے خوبصورت، قیمتی اور مضبوط محلات، مکانات اسے وہاں اس کے ماں باپ کو میسر تھے، وہ اب بھی انہی جیسے بنانے کی کوشش کرتا ہے، جبکہ باقی سب جانور اور مخلوقات اس سے بے نیاز ہیں۔ یہاں زمین کی مخلوقات عقل سے عاری ہیں، جن کو اچھا سوچنے کی توفیق ہے، نہ اچھا رہنے کی۔ انسان بھی اس سخت ماحول میں رہ کر سخت مزاج ہو گیا ہے، جبکہ اس کی اصل محبت فنون لطیفہ اور امن و سکون کی زندگی تھی۔ یہ ایک ایسا قیدی ہے جسے سزا کے طور پر 3rd کلاس سیارے پر بھیج دیا گیا تاکہ اپنی سزا کا دورانیہ گزار کر واپس آ سکے۔ ڈاکٹر ایلس کا کہنا ہے کہ انسان کی عقل اور شعور اور ترقی سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس ایلین کے والدین کو اپنے سیارے سے زمین پر آئے ہوئے کچھ زیادہ وقت نہیں گزرا، ابھی کچھ 1000 سال ہی گزرے ہیں۔ یہ ابھی اپنی زندگی کو اپنے پرانے سیارے کی طرح لگژریس بنانے کے لیے بھرپور کوشش کر رہا ہے۔ کبھی گاڑیاں ایجاد کرتا ہے، کبھی موبائل فون، کیونکہ اگر اسے آئے ہوئے چند لاکھ سال بھی گزرے ہوتے تو یہ جو آج ایجادات نظر آ رہی ہیں یہ ہزاروں سال پہلے وجود میں آ چکی ہوتی، کیونکہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، جس کے پاس اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی تمام تر صلاحیتیں موجود ہیں۔ ڈاکٹر ایلس سلور کی کتاب میں اس حوالے سے بہت کچھ ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کے دلائل کو ابھی تک کوئی بھی جھوٹا ثابت نہیں کر سکا۔ یہ تمام حقائق ایک سائنسدان بیان کر رہا ہے۔ یہ کوئی کہانی نہیں بلکہ حقیقی داستان ہے، جسے انسانوں کی ہر الہامی کتاب میں بالکل اسی طرح بیان کیا گیا ہے۔ اس پر تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہم سبھی حضرت آدم اور حوا کے قصے کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ سائنسدان وہ سب کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں جو انبیاء کرام اپنی نسلوں کو بتاتے رہے تھے۔ ارتقاء کے نظریات کو ایک بہت بڑے چیلنج کا سامنا ہے۔ اب انسانوں کی سوچ کی سمت درست ہو رہی ہے۔ یہ سیارہ ہمارا نہیں ہے، اور یہ کہنا ہمارا نہیں بلکہ ڈاکٹر ایلس کا ہے، اور اللہ پاک نے اپنی عظیم کتاب قرآن حکیم میں بھی بار بار لاتعداد مرتبہ بھی یہ بتا دیا ہے کہ اے انسانوں، یہ دنیا کی زندگی تمہارے لیے آزمائش ہے، یہ تمہارا مستقل ٹھکانہ نہیں ہے جہاں سے تم کو تمہارے اعمال کے مطابق سزا اور جزا ملے گی۔ اچھے اعمال پر تم کو وہ جنت ملے گی جہاں کی زندگی انتہائی خوبصورت اور پرسکون ہے، اور وہی تمہارا اصل گھر ہے۔
تو دوستوں امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے, اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز بلا تاخیر ملتی رہیں, اور ساتھ ساتھ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی. ہم مزید معلومات